سماعت فرمائیے. جس نے بھی دیکھا روزہ غازی پیا تمہارا, جس نے بھی دیکھا روزہ غازی پیا تمہارا, جس نے بھی دیکھا روزہ جس نے بھی دیکھا روزہ غازی پیا تمہارا, وہ ہو گیا شیدا غازی پیا تمہارا, وہ ہو گیا شیدا غازی پیا تمہارا. حافظ ہو یا کیا عالم, مفتی ہو یا محتسب, صرف توجہ دیجیے. حافظ ہو یا کیا عالم, مفتی ہو یا محتسب, حافظ ہو یا کیا عالم, حافظ ہو یا کیا عالم, مفتی ہو یا پڑھتے ہیں سب ہی خطبہ غازی پیا تمہارا, ہیں سب ہی خطبہ غازی پیا تمہارا, پڑھتے ہیں سب ہی خطبہ غازی پیا تمہارا. یہ بھی سر دیکھیے, کھل دے بری یقیناً چاہے گا وہ دیوانہ, صرف توجہ دیجیے. کھل دے بری یقیناً چاہے گا وہ دیوانہ, کھل دے بری یقیناً کو جس نے پکڑا غازی پیا تمہارا, دامن کو جس نے پکڑا غازی پیا تمہارا. یہ بھی سر دیکھیے, نجدی وہاب دیکھو محفل سے بھاگ نکلے, نجدی وہاب دیکھو محفل سے بھاگ نکلے, نجدی وہاب دیکھو نجدی وہاب دیکھو محفل سے بھاگ نکلے, جس دم لگایا نعرہ غازی پیا تمہارا, جس دم نگاہ جس دم لگایا نعرہ غازی پیا تمہارا, جس دم لگایا نعرہ غازی پیا تمہارا. اسرائیل کی یہ دنیا کیسے مٹا سکے گا, اسرائیل کو یہ دنیا کیسے مٹا سکے گا, ہم سب کو یہ دنیا ہم سب کو یہ دنیا کیسے مٹا سکے گا, سر پہ ہے جب کی سایہ غازی پیا تمہارا, سر پہ ہے جب کی سایہ غازی غازی پیا تمہارا, جس نے بھی دیکھا روزہ غازی پیا تمہارا, وہ ہو گیا ہے شیدا غازی پیا تمہارا.